بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میرا نام ہے نواز اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل. اچھا جی, آج میں آپ کو وزٹ کروانے والے بچہ فینسی فروک کی ویڈیو آپ نے پوری دیکھنی ہے. بہت زبردست لوٹ ہے اور ریٹ بھی اس کا انتہائی مناسب ریٹ ہے. ٹھیک ہے جی, میں آپ کو ریٹ بھی بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے تو ابھی میں آپ کو لوٹ سے میں ڈائریکٹ پیسز دکھاؤں گا. اچھا, جیسے جیسے میرے ہاتھ میں پیسے آئیں گے میں وہی آپ کو لوٹ سے ڈائریکٹ پیسز دکھاؤں گا. کوئی چن چن کے پیس آپ کو نہیں دکھا رہا ہوں, اس لیے تاکہ آپ لوگوں کو صحیح طریقے سے مال کا آئیڈیا ہو. اچھا, لوٹ کے بیچ میں سے بھی پیسز میں نکالوں گا اور آپ کو وہ بھی دکھاؤں گا. 65 روپے آپ کو پیس ملے گا, جو کہ کم از کم 100 پیس کا آپ آرڈر کر سکتے ہو. بچہ فینسی فروک ہے جو کہ کافی زیادہ ڈیمانڈ ہے, اور ظاہر سی بات ہے آگے اس کا جو نا بہت زیادہ ہے. ہم نے پچھلے سال بھی کافی زیادہ مال بھیجا تھا, ابھی ہمارے پاس یہ دوبارہ لوٹ جمع ہو چکے تقریباً 2 سے 2500 پیس کا. اچھا, یہ دیکھ لیں لوٹ کو میں بیچ میں سے جو پیسز ہیں نا وہ بھی نکال کے آپ کو دکھا رہا ہوں. اچھا, سائز اس کے اندر 2-3 سال سے لے کر تقریباً 10 سے 12 سال تک بچوں کے فروک ہوں گے. اس کے اندر جو ایک نمبر چانٹی نہیں ہوتی, جو مہنگے پیسز ہوتے ہیں لوگ چانٹی پہ لے کے جاتے, وہ مال بھی اس کے اندر آپ کو ملے گا. اور آپ خیر ویڈیو پوری دیکھیں, آپ کو مال کا بھی آئیڈیا ہوگا. ایسے نہیں ہے کہ اچھے اچھے پیس میں دکھاؤں گا خراب آئے گا, جو دکھائیں گے نا وہ آپ کو ملے گا. اور ہاں, یہ ایک چیز ہے, مطلب ڈیمیج ہو گیا, کٹا پٹا ہوگا, وہ آپ کو نہیں ملے گا. 100 پیس کا آپ کو آرڈر کرنا ہوگا. بچہ فینسی فروک ہے اور لوٹ کے بیچ میں سے بھی میں نے نکال دیا اوپر, جیسے جو میرے ہاتھ میں آ رہے وہی میں آپ کو ڈائریکٹ دکھا رہا ہوں. ٹھیک ہے جی, ہاں, کٹا پٹا یا کوئی ڈیمیج پیس آپ کو نہیں ملے. زیادہ تر اس کے اندر جو ہے فینسی ہے, فینسی فروک آپ کو ملے گا. 65 روپے پیس ہے, 100 پیس کا آپ کو آرڈر کرنا ہوگا. بہت مناسب ریٹ ہے, سستا مال ہے. آرڈر کے لیے آپ جلد جلد واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہو, کیونکہ ہمارے پاس اس طرح فینسی فروک جو ہے نا بہت زیادہ کم رکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اور جیسے آتے ہیں فوراً بک جاتا ہے. لوٹ میں نے آپ کو وزٹ کروا دیا, مال کے حوالے سے آپ کو آئیڈیا ہو چکا ہوگا. باقی یہاں سے پاکستان بھر ہمارا مال ٹرک اڈے کے ذریعے بلٹی ہوتے ہیں. بچہ فینسی فروک ہے, لندن کا مال ہے. ٹھیک ہے جی, امپورٹڈ بچہ فینسی فروک ہے جو کہ کافی زیادہ ڈیمانڈ ہمارے پاس آتا رہتا ہے اس کا. تو آرڈر کے لیے آپ جلد جلد واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہو. امید کرتا ہوں کہ اسٹاک کے حوالے سے آپ کو آئیڈیا ہو چکا ہوگا. ٹھیک ہے جی, یہ دیکھنے جیسے جیسے جو فروک میرے ہاتھ میں آ رہے ہیں میں آپ کو ڈائریکٹ وہ دکھا رہا ہوں. ٹھیک ہے, کوئی چن کے پیس نہیں دکھا رہا ہوں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے آپ کو مال کا آئیڈیا ہو جائے.